فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے بہترین ہم نشین کون ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جن کا دیکھنا تمہیں اللہ کی یاد دلا دے، جن کا بولنا تمہارے علم میں اضافہ کرے، اور جن کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم.